सोचा है कि एक इंसान जो कभी पढ़ा लिखा न था, मगर उनके इशारे पर चांद दो टुकड़े हो गया। उंगलियों से पानी के चश्मे बहने लगे और जिनकी दुआ से नामुमकिन मुमकिन बन गया। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो हैरत अंगेज मौजिज़ात जो दिल को झंझोड़ देते हैं और रूह को सुकून देते हैं। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। क्या आपने कभी गौर किया है कि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज ऐसे मौजिज़ात भी हैं जिनका आमतौर पर जिक्र नहीं किया जाता। ऐसे खारिकुल-आदा वाक़यात जो इंसानी फहम से बालातर हैं, जहां पहाड़ टूटकर बिखर गए, जहरीला गोश्त खुद कलाम करने लगा, दरख्त चलकर हाजिर हुए और खजूर का तना रो पड़ा। सबसे हैरान कुन पहलू ये है कि इनमें से कई निशानियां सिर्फ उस जमाने तक महदूद नहीं रहीं, बल्कि आज के दौर और आने वाले फितन की तरफ भी इशारा करती हैं। आज की इस वीडियो में हम बयान करेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेस ऐसे पोशीदा मोजिज़ात जो आपके दिल को झंझोड़ देंगे, आपके ईमान को ताज़ा कर देंगे और मुमकिन है आपकी आंखें भी नम हो जाएं। तो खुद को तैयार कीजिए, क्योंकि जो कुछ आप सुनने जा रहे हैं वो महज तारीख नहीं, बल्कि नबूवत की रोशन दलील है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे अजीम मोजिज़ा कुरान मजीद है। अल्लाह ताला फरमाता है, अगर तुम्हें उस कलाम में शक है जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया है, तो उस जैसी एक सूरत ले आओ और अल्लाह के सिवा अपने तमाम मददगारों को भी बुला लो, अगर तुम सच्चे हो। फिर अगर तुम ऐसा ना कर सको और हरगिज ना कर सकोगे, तो उस आग से डरो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। सूरतुल बकरा। एक मौके पर उतबा बिन रबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, ऐ मेरे भतीजे, तुम हमारे खानदान और कबीले से ताल्लुक रखते हो, तुम्हें हमारे यहाँ इज्जत हासिल है, मगर तुमने अपने इस दावे के जरिए हमारी कौम में तफरका डाल दिया है, हमें नादान कहा है, हमारे माबूदों और दीन को बुरा कहा है और हमारे आबा और अजदाद को गुमराह करार दिया है। इसका नतीजा ये निकलेगा कि हमारे दरमियान तलवारें चलेंगी और हम एक दूसरे से लड़ पड़ेंगे। मैं तुम्हारे सामने चंद पेशकशें रखता हूँ, शायद तुम उनमें से कोई कबूल कर लो। फिर उसने कहा, अगर तुम्हारा मकसद माल हासिल करना है तो हम तुम्हें इतना माल दे देंगे कि तुम हम सबसे ज्यादा मालदार हो जाओगे। अगर तुम इज्जत चाहते हो तो हम तुम्हें अपना सरदार बना लेंगे और हर मामले में तुम्हारी राय को मुकद्दम रखेंगे। अगर तुम बादशाहत चाहते हो तो हम तुम्हें अपना बादशाह तस्लीम कर लेंगे, और अगर तुम पर किसी जिन का असर है तो हम तुम्हारा इलाज करवाएंगे और उस पर जितना खर्च आएगा वो सब हम बर्दाश्त करेंगे, यहां तक कि तुम मुकम्मल सेहतयाब हो जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत सुकून और वक़ार के साथ उसकी बात सुनी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक ऐसी किताब है जो अल्लाह ताला की जानिब से नाजिल की गई है, रहमान और रहीम की तरफ से, अरबी जबान में, जिसकी आयात वाज़े तौर पर बयान कर दी गई हैं, खुशखबरी सुनाने वाली और डर सुनाने वाली उन लोगों के लिए जो समझ रखते हैं। मगर अक्सर लोग रूह गर्दानी करते हैं और सुनते नहीं। वो कहते हैं, हमारे दिल उस चीज से पर्दे में हैं जिसकी तुम हमें दावत देते हो, और हमारे कानों में बोझ है, और हमारे और तुम्हारे दरमियान एक हिजाब हाइल है। कह दीजिए, मैं तो तुम्हारी तरह एक इंसान हूं, मेरी तरफ वही की जाती है कि तुम्हारा माबूद सिर्फ एक ही माबूद है, बस उसी की तरफ सीधे हो जाओ और उसी से मगफिरत तलब करो, और मुशरिकीन के लिए दर्दनाक अजाब है। उतबा ये आयात सुनता रहा। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत मुकम्मल फरमाई और सजदा अदा किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अबुल वलीद, क्या तुमने सुन लिया? उसने जवाब दिया, हाँ, मैंने सुन लिया। फिर वो खामोशी से उठा और वापस लौट गया। रास्ते में लोगों ने उसे देखा तो हैरान रह गए और कहने लगे, अल्लाह की कसम, ऐसा मालूम होता है कि उतबा की सारी ताकत खत्म हो गई है। उतबा ने कहा, अल्लाह की कसम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ऐसे कलिमात सुनाए हैं जो मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी नहीं सुने। अल्लाह की कसम, ये ना शेर है, ना जादू, और ना ही कहानियों की बातें हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अबू जहल और दीगर मुशरिक सरदार काबा के सहन में बैठे थे। अबू जहल ने कहा,
لات اور عزا کی قسم، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے سجدہ کریں گے تو میں ان کی گردن پر پاؤں رکھ دوں گا اور ان کا چہرہ مٹی میں رگڑ دوں گا۔ کچھ دیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، نماز ادا کی اور سجدہ فرمایا۔ ابو جہل اٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھا، مگر جیسے ہی قریب پہنچا اچانک خوف زدہ ہو کر رک گیا۔ اس نے اپنے چہرے کو بچانے کے لیے ہاتھ اٹھائے اور پیچھے ہٹ گیا۔ مشرکین نے پوچھا، کیا ہوا؟ ابو جہل نے کہا، جیسے ہی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا میں نے اپنے سامنے آگ سے بھری ایک خندق دیکھی اور پروں کی نہایت خوفناک آوازیں سنی۔ جب یہ واقعہ بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ مزید قریب آتا تو فرشتے اسے اپنے پروں سے چیر پھاڑ دیتے اور اسی آگ میں پھینک دیتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آیات نازل فرمائیں، بے شک انسان سرکشی کرتا ہے جب وہ اپنے آپ کو بے نیاز سمجھتا ہے، حالانکہ اسے اپنے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو ایک بندے کو نماز سے روکتا ہے؟ کیا وہ ہدایت پر ہے یا تقویٰ کا حکم دیتا ہے؟ کیا وہ جھٹلاتا ہے اور منہ موڑ لیتا ہے؟ کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اگر وہ باز نہ آیا تو ہم اس کی پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹیں گے، جھوٹی اور گناہگار پیشانی کو۔ پھر وہ اپنی مجلس والوں کو بلا لے، ہم بھی عذاب کے فرشتوں کو بلا لیں گے۔ ہرگز نہیں، اس کی بات نہ مانو، سجدہ کرو اور اللہ کے قریب ہو جاؤ۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوارج کے فتنہ کی خبر بھی پہلے ہی دے دی تھی۔ حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مال تقسیم فرما رہے تھے۔ اسی دوران ذوالخویسرہ نامی ایک شخص نے نہایت گستاخی سے کہا، اے اللہ کے رسول، انصاف کیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تجھے ہلاکت ہو، اگر میں انصاف نہ کروں تو پھر کون انصاف کرے گا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس کا سر قلم کر دوں۔ مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے چھوڑ دو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسی طرح کے لوگوں میں سے آگے چل کر ایک ایسا گروہ نکلے گا کہ تم ان کی نمازوں اور روزوں کو دیکھ کر اپنی عبادت کو حقیر سمجھو گے۔ وہ قرآن کی تلاوت کریں گے مگر وہ ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، یعنی ان کے دلوں تک اثر نہیں کرے گا، اور وہ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جیسے تیر شکار کو چیر کر نکل جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ایک خاص نشانی بھی بیان فرمائی کہ ان میں ایک شخص ایسا ہوگا جس کے بازو پر گوشت کی ابھری ہوئی گلٹی ہوگی، اور بعد میں واقعتاً ایسا ہی ہوا۔ یہ لوگ بہترین مسلمانوں کے خلاف بغاوت کرنے لگے، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عظیم پیش گوئی تھی جو بالکل سچ ثابت ہوئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر کیا گیا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال ہوتا کہ آپ نے کوئی کام کیا ہے، حالانکہ آپ نے وہ نہیں کیا ہوتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی۔ پھر ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس بات کا جواب عطا فرما دیا ہے جس کے بارے میں نے دعا کی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو فرشتے آئے، ایک نے پوچھا، اس شخص کو کیا ہوا؟ دوسرے نے جواب دیا، ان پر جادو کیا گیا ہے۔ پوچھا گیا، کس نے؟ جواب ملا، لبید بن العاصم نے۔ پھر پوچھا گیا، کس چیز میں؟ جواب آیا، کنگھی، اس میں پھنسے ہوئے بال اور کھجور کے خوشے کے غلاف میں۔ پوچھا گیا، کہاں رکھا گیا ہے؟ جواب ملا، زروان کے کنویں میں۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے اور فرمایا، یہ وہی جگہ ہے جو مجھے دکھائی گئی تھی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو کی حقیقت سے آگاہ فرمایا اور شفا بھی عطا فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک انگلیوں سے پانی جاری ہونے کا واقعہ بھی نہایت عظیم ہے۔
حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ صحابہ کرام کو پانی کی شدید کمی ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ پانی لاؤ، چاہے تھوڑا ہی ہو، جو ایک وضو کے لیے کافی ہو۔ میں نے لوگوں سے پوچھا مگر کسی کے پاس پانی نہ تھا۔ پھر میں ایک انصاری کے پاس گیا، اس کے پاس صرف اتنا پانی تھا جو ایک آدمی کے لیے کافی ہو۔ میں وہ لے آیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لشکر کا بڑا برتن لاؤ۔ جب برتن لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک انگلیاں اس میں رکھ دیں اور فرمایا، بسم اللہ کہو اور میرے ہاتھوں پر پانی ڈالو۔ جیسے ہی میں نے پانی ڈالا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک انگلیوں کے درمیان سے پانی جوش مار کر نکلنے لگا، یہاں تک کہ پورا برتن بھر گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے پانی چاہیے آ کر لے جائے۔ چنانچہ پورا لشکر آیا، سب نے اپنے برتن بھر لیے اور آخر میں بھی وہ برتن لبریز رہا۔ کسی نے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، کتنے لوگ تھے؟ انہوں نے فرمایا، ہم 1500 تھے، اور اگر 1,00,000 بھی ہوتے تو یہ پانی سب کے لیے کافی ہوتا۔ ایک عظیم معجزہ یہ بھی تھا کہ درخت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تابع ہو جاتے تھے۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک سفر کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پردے کی ضرورت پیش آئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 درختوں کو حکم دیا۔ وہ اپنی جگہ سے حرکت کر کے قریب آ گئے اور آپ کے لیے پردہ بن گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہوئے تو آپ نے دوبارہ حکم دیا اور وہ پھر اپنی اپنی جگہ واپس چلے گئے۔ یہ منظر صحابہ کرام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی نشانیاں عطا فرمائی تھیں کہ بے جان اور خاموش مخلوق بھی آپ کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کر دیتی تھی۔ یہ اللہ کی قدرت اور سچی نبوت کی روشن دلیل تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زہریلا گوشت پیش کیے جانے کا واقعہ بھی نہایت مشہور ہے۔ غزوہ خیبر کے موقع پر ایک یہودی عورت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں زہر آلود بکری پیش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لقمہ لیا مگر فوراً رک گئے اور صحابہ کو بھی فرمایا، اپنے ہاتھ روک لو۔ روایت میں آتا ہے کہ گوشت کے ٹکڑے نے اللہ کے حکم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ اس میں زہر ہے۔ پھر اس عورت کو بلایا گیا۔ جب اس سے پوچھا گیا تو اس نے اعتراف کیا کہ وہ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ اگر آپ واقعی نبی ہیں تو اللہ آپ کو اس سے محفوظ رکھے گا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر سے آگاہ فرمایا اور اپنی حفاظت کا ایک اور معجزہ ظاہر کیا۔ قریش کے ظالمانہ معاہدے کا واقعہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ سیرت میں مذکور ہے کہ جب قریش نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بنو ہاشم اور ان کے ساتھیوں کے خلاف سماجی اور تجارتی بائیکاٹ کا ایک ظالمانہ معاہدہ لکھ کر کعبہ میں لٹکا دیا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ دیمک اس پر مسلط کر دی گئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب کو بتایا کہ اس صحیفے میں ظلم، قطع رحمی اور ناانصافی کے تمام الفاظ دیمک کھا چکی ہے سوائے اللہ کے نام کے۔ پھر ابو طالب قریش کے پاس گئے اور کہا، میرے بھتیجے نے مجھے یہ خبر دی ہے، تم اپنا صحیفہ لے آؤ، اگر ان کی بات سچ ثابت ہو تو اس ظلم کو ختم کر دو۔ جب قریش نے وہ تحریر کھولی تو واقعی ظالمانہ الفاظ مٹ چکے تھے اور صرف اللہ کا نام باقی تھا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کو ظاہر فرما دیا اور بالآخر وہ ظالمانہ معاہدہ ٹوٹ گیا۔ قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بھی نہایت مشہور ہے۔ غزوہ احد کے دن ایک تیر ان کی آنکھ پر لگا اور آنکھ نکل کر رخسار پر آ گئی۔ درد اس قدر شدید تھا کہ وہ سوچنے لگے کہ اسے نکال دی۔ اسی دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھا اور اپنے مبارک ہاتھ سے آنکھ کو واپس اس کی جگہ رکھ دیا۔ اسی لمحے درد ختم ہو گیا اور آنکھ فوراً ٹھیک ہو گئی، بلکہ اتنی کامل ہو گئی
کہ صحت مند آنکھ اور اس میں کوئی فرق محسوس نہ ہوتا تھا۔ کنکریوں کی تسبیح کا معجزہ بھی مشہور ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ حضرت آپس میں خفیہ بات طے کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یقین کر لیں گے کہ آپ ان میں اشعث بن قیس بھی تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، ایسی باتیں جادوگر کرتے ہیں اور وہ سب جہنم میں ہیں۔ پھر انہوں نے کہا، تو ہمیں کوئی نشانی دکھا دیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین سے چند کنکریاں اٹھائیں اور فرمایا، ان سے میری نبوت کی دلیل دیکھ لو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ میں وہ کنکریاں اللہ کی تسبیح کرنے لگیں۔ حضر موت کے لوگوں نے یہ منظر دیکھا تو کہنے لگے، اللہ کی قسم، یہ نہ جادو ہے اور نہ فریب، ہم نے ایسا کبھی نہیں دیکھا۔ پھر انہوں نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ کھجور کے تنے کے رونے کا واقعہ بھی نہایت معروف ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مسجد میں ایک کھجور کا تنا تھا جس کے سہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے۔ جب ممبر تیار ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کھڑے ہو کر خطبہ دینے لگے تو وہ تنا جدا ہو کر زور زور سے رونے لگا، بالکل اس اونٹنی کی طرح جو اپنے بچے سے جدا ہو جائے۔ ہم سب نے اس کی آواز سنی اور حیران رہ گئے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے اترے، اس تنے کے پاس تشریف لے گئے اور اپنا مبارک ہاتھ اس پر رکھا تو وہ فوراً خاموش ہو گیا، گویا اسے تسلی دے دی گئی ہو۔ غزوہ خندق کے دن سخت چٹان کا ٹوٹنا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم معجزات میں سے ہے۔ صحابہ کرام خندق کھود رہے تھے اور بھوک و تھکن سے نڈھال تھے۔ اسی دوران ایک سخت چٹان آ گئی جو ٹوٹ نہیں رہی تھی۔ صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور روایت میں آتا ہے کہ 3 دن کی بھوک کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر پتھر بنا ہوا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کدال اٹھائی اور اس چٹان پر ضرب لگائی تو اللہ کے حکم سے وہ ریت کی طرح بکھر گئی۔ یہ منظر دیکھ کر صحابہ نے اللہ کی قدرت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی نبوت کی ایک اور نشانی دیکھی۔ سیرت میں آتا ہے کہ غزوہ احد کے دن دشمن ہر طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ آور تھے۔ حضرت نافع بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مہاجر نے بیان کیا کہ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ تیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آ رہے تھے، مگر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی حفاظت فرمائی اور کوئی تیر آپ تک نہ پہنچ سکا۔ اسی دوران عبداللہ بن شہاب پکار رہا تھا، مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھاؤ، مگر حال یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب ہونے کے باوجود اس کی نظر میں نہ آئے۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے حصے حفاظت کی ایک عجیب نشانی تھی۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم کے ساتھ جبل احد پر تشریف لے گئے۔ جب یہ مبارک ہستیاں اس پر چڑھیں تو پہاڑ لرزنے لگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے احد ٹھہر جا، کیونکہ تجھ پر ایک نبی، ایک صدیق اور 2 شہید ہیں۔ یہ ارشاد ہوتے ہی پہاڑ پرسکون ہو گیا۔ اس واقعے میں ایک طرف یہ ظاہر ہوا کہ پہاڑ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تابع ہو گئے، اور دوسری طرف حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے صدیق ہونے اور حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہما کی شہادت کی پیشگوئی بھی فرما دی، جو بعد میں بالکل سچ ثابت ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری زمانے کی کئی خطرناک نشانیاں بھی پہلے ہی بیان فرما دی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو خبردار کیا کہ ایک ایسا دور آئے گا جب گناہ عام ہو جائیں گے، لوگ ظاہری ترقی میں آگے ہوں گے مگر باطنی طور پر دین سے دور ہوتے جائیں گے۔ روایات میں آتا ہے کہ قیامت سے پہلے زمین دھسنے، صورتیں بدلنے اور آسمان سے پتھر برسنے جیسی سزائیں بھی ظاہر ہوں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ میری امت کے کچھ لوگ شراب کو دوسرے ناموں سے پئیں گے، لہو و لعب اور گانے بجانے عام ہو جائیں گے، اور جب نافرمانی کھلم کھلا پھیلنے لگے گی تو اللہ کا عذاب اچانک آ سکتا ہے۔ یہ صرف مستقبل کی خبریں نہیں بلکہ امت کے لیے ایک سخت تنبیہ ہے کہ جب انسان اللہ کی حدود کو توڑتا ہے تو اس کا انجام نہایت سنگین ہوتا ہے۔
इसी लिए ये पेशगोइयां हमें सिर्फ हैरान नहीं करती बल्कि होशियार भी करती हैं कि दीन को मजबूती से थामे रखो, वरना फितनों और अजाब का सामना हो सकता है। सुलह हुदैबिया के मौके पर एक सफर के दौरान लश्कर को पानी की शदीद कमी का सामना हुआ। एक कुएं में थोड़ा सा पानी बाकी था जो खत्म हो चुका था। सहाबा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यास की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तरकिश में से एक तीर निकाला और हुक्म दिया कि उसे कुएं में डाल दिया जाए। अल्लाह के हुक्म से पानी जोश मार कर निकलने लगा, यहां तक कि पूरे लश्कर ने सैर होकर पानी पिया और सुकून के साथ वापस हुए। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोशन मोजिज़ात में से एक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बड़े जमीन धंसने के वाकयात की निशानदही भी फरमाई, एक मशरिक में, एक मगरिब में और एक जजीरतुल अरब में। सहाबा ने अर्ज किया, क्या वहां नेक लोग भी होंगे तो भी जमीन धंस जाएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, जब बुराइयां ज्यादा आम हो जाएंगी। गज़वा तबूक के सफर में खाने में बरकत का वाकया भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़ात में से है। रिवायत में आता है कि लोगों के पास खाना बहुत कम रह गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया, जो कुछ है ले आओ। उन्होंने अपनी झोली में से थोड़ा सा खाना निकाला और लोगों के सामने रख दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें बरकत की दुआ फरमाई, फिर लोग खाने लगे। थोड़ा सा खाना था मगर अल्लाह के हुक्म से उसमें ऐसी बरकत हुई कि बहुत से लोगों ने खाया और सब सैर हो गए। रिवायत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मुझे अपने रब से हया ना होती तो हम इसी खाने से मदीना तक खाते रहते। ये अल्लाह ताला की तरफ से अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों जाहिर होने वाली बरकत की एक अजीम निशानी थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तकबिल के बेशुमार वाकयात की पहले ही खबर दे दी थी। रिवायात में आता है कि क़यामत से पहले मुसलमान ऐसी कौमों से मुकाबला करेंगे जिनकी निशानियां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी। उनके चेहरे चौड़े होंगे, आंखें छोटी होंगी और वो बालों के जूते पहनते होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूमियों के साथ एक अमन के मुआहदे का भी जिक्र फरमाया और ये भी बताया कि एक जमाने में मुसलमान 3 लश्करों में तकसीम हो जाएंगे, एक शाम में, एक यमन में और एक इराक में। बाज रिवायात में हिंद के बारे में भी पेशगोइयां मिलती हैं। ये सब वो खबरें हैं जो बाद के जमानों के लिए एक तंबीह और गौर व फिक्र का जरिया बनकर सामने आई। इसरा व मेराज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम तरीन और रोशन मोजिज़ात में से एक है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, पाक है वो जात जो अपने बंदे को रात ही रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, जिसके गिरदो नवा को हमने बाबरकत बनाया ताकि हम उसे अपनी निशानियां दिखाएं। इस बाबरकत रात अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऐसा अजीम सफर अता फरमाया जो इंसानी ताकत से बालातर था। रिवायात के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से बैतुल मुक़द्दस तक ले जाया गया, फिर वहां से आसमानों की तरफ उरूज अता किया गया। इस मुबारक सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम से मुलाकात फरमाई, जन्नत और जहन्नम के बाज मनाजिर का मुशाहिदा किया और आखिरकार वो बुलंद मकाम अता हुआ जहां तक अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचाया। इसी रात उम्मत को नमाज का अजीम तोहफा अता हुआ जो इब्तिदा में 50 थी, फिर अल्लाह ताला के फजलो करम से 5 कर दी गई, मगर सवाब 50 ही रखा गया। इसरा व मेराज सिर्फ एक मुजिज़ा नहीं बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की गई अजीम तसल्ली, इज्जत और कुर्ब इलाही की रोशन अलामत है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़ात और पेशगोइयां सिर्फ उस दौर तक महदूद नहीं रहीं बल्कि क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए हिदायत और नसीहत का जरिया बन गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त ऐसा भी आएगा जब अमानत को जाया कर दिया जाएगा, झूठ आम हो जाएगा और सच को झूठ और झूठ को सच कहा जाएगा। लोग दुनिया की मोहब्बत में इस कदर गिरफ्तार हो जाएंगे कि आखिरत को भुला बैठेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत आम हो जाएगी और लोग दीन के मामलात में बगैर इल्म के फैसले करेंगे, जिससे खुद भी गुमराह होंगे
और दूसरों को भी गुमराह करेंगे। ये तमाम बातें आज के दौर में वाज़े तौर पर नजर आती हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की एक और रोशन दलील है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हर पहलू हमारे लिए हिदायत है, चाहे वो इबादत हों, मामलात हों या अखलाक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया कि सब्र, सच्चाई, अदल और रहमदिली ही कामयाबी का रास्ता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़ात हमें सिर्फ हैरान करने के लिए नहीं, बल्कि ईमान को मजबूत करने और अल्लाह ताला के करीब करने के लिए हैं। अगर हम इन निशानियों पर गौर करें तो हमें ये एहसास होता है कि ये दीन सच्चा है और इसका पैगाम क़यामत तक के लिए है। अब वक्त है कि हम अपनी जिंदगियों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ढालें, गुनाहों से बचें और अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक मजबूत करें, क्योंकि कामयाबी सिर्फ इसी में है। अगर आपको ये बयान पसंद आया हो और आप चाहते हैं कि इस तरह के मजीद ईमान अफरोज वाक़यात और मालूमात आप तक पहुंचती रहें, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दूसरों तक भी ये पैगाम पहुंचाएं, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इससे फायदा हासिल कर सकें।